درس وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعبد مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة کا نام لیا جائے اور وہ حضور پر درود بھیجے.
اور آج ہمارے ساتھ نے ہمارے آقا کا کسی مرتبہ نام قرآن خود کہتا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ وملائکتہ لیکن بھی ہے کہ
ये मेरी मोहब्बत की कमी है। आज दुनिया के अंदर जो लोग मोहब्बत करते हैं, आशिक अपने मासूम के लिए सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार है, आशिक अपने मासूम के लिए सब कुछ निछावर करने के लिए तैयार है। दुनिया में देखिए फरिश्ते मजाजी करते हैं, कहते हैं कि तुमने तुम्हारे लिए क्या कर सकता हो, तुम कहो तो आसमान से चांद तारे तोड़ कर लेकर आ जाओ, तुम कहो तो आसमान से चांद तारे तोड़ कर लेकर आ जाओ। दुनिया के अंदर ये बात कही जाती, हालांकि किसी के अंदर ताकत नहीं कि आसमान से चांद तारे तोड़ कर लेकर आ जाए। अगर हमने और आप से किसी को कह दिया अच्छा तोड़ के लेके आ जाओ तो लेके आ सकते हैं, किसमें ताकत आता है उसे चांद तारे तोड़ कर आ जाए। पर सर ने लिया कर मिल जाते और कह दिया अच्छा तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो, वो चांद मुझे तो ला के ना। ओ भाई तो फिर हम तारीफ करेंगे कि भाई आपके आपके सामने उस चांद की क्या कैफियत है, आपके सामने उस चांद की क्या है। अरे अली बोल रहे ये मंजर की चाह है हमारे शख्स सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने, मायशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने पूछा गया नबी पाक अलैहि सल्लतु वसलाम का हुस्न क्या है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती क्या है। मायशा के सामने में यूसुफ अलैहि सल्लतु वसलाम के हुस्न का तज़किरा किया गया कि हजरत यूसुफ अलैहि सल्लतु वसलाम जब अजीज मिस्र की औरतों के और भाई मिस्र की औरतों के सामने गुजर रहे थे, उनके हाथों में फल बता दिए गए, तेज छुरियां चला दी गई, हजरत यूसुफ को कहा गया कि इनके सामने इसके अंदर बैठे हैं।
کتنا دل خوش ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس بستی کے اندر اس مکان سے خوبصورت کوئی مکان ہے اور وہ مکان میرے اللہ کا مکان ہے. آج دل خوش ہو کتنے لوگ یہاں کہاں کہاں سے لوگ آ گئے, کس بنیاد پر, کس قسمت پر, کس یہاں کسی کی شادی نہیں ہے, یہاں کسی کی بارات نہیں, یہاں کسی کا ولیمہ نہیں, یہاں کسی کا نکاح نہیں ہے. ارے یہاں تو میرے نبی کی بات ہونے والی ہے, یہاں تو میرے اللہ کی بات ہونے والی ہے, یہاں جو لوگ جواب ہوئے وہ عاشق رسول ہیں, یہ نبی سے محبت کرنے والے لوگ ہیں, یہ اللہ والے لوگ ہیں جو اللہ کے نام کو بلند کرنے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں. اللہ سب کو قبول فرمائے. میرے دوستو بزرگو, جب ہم یہاں پر اس بستی کے اندر آئے, ہمارے پہلی مجلس ہماری پہلا مشورہ ہوا, ہمارے آجی نہیں صاحب اس میں بیٹھے ہوئے تھے, ہمارے پاس ستا بھائی کہاں ہے, دلی میں ہے ستا بھائی, اچھا ہمارے پاس ستار بھائی اور ہمارے اللہ جزائے خیر کے ہمارے مولانا اسرار الحق صاحب یہ پکڑ پکڑ کے لائے کہ اس گاؤں کے اصل اس گاؤں کے اندر ہم کو جانا ہے, اللہ کے گھر کی تعمیر کرنا ہے, مسجد بنانا ہے. میرا تو آپ لوگوں کو بتایا کہ میں تو زیادہ نکلتا نہیں اپنے ادارے سے, لیکن ہمارے مولانا اسرار صاحب کی بڑی فکر تھی کہ بھئی یہ گاؤں یہاں تقریباً کچھ 20-22 مکان ہیں اور اللہ کے گھر کو یہاں تعمیر کرنا ہے, تو تجھے جانا ہے, تجھے چلنا ہے. کئی دنوں سے مسلسل پیچھے پڑے ہوئے تھے, کہا کہ بھائی بات تو صحیح ہے, لیکن ایک دن وہ غالباً جمعہ کا دن یا پتا نہیں کون سا دن تھا, یہ جو ہے لے کر آ گئے, ہمارے حاجی نعیم صاحب بھی آ گئے, اپنے ستار بھائی بھی آ گئے اور یہاں بیٹھ کر ایک مشورہ ہوا کہ بھائی یہاں پر اللہ کے ذکر کو تعمیر کرنا ہے اور ایک یہاں جا کے آیا قرآن کہتا ہے فَإِذَا سَمْتَ فَتَوَقَّلْ عَلَى اللَّهِ کہ جب عزم کرتے ہیں تو بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر کرو, ارادے ہمارے ہو لیکن بھروسہ اور توکل اللہ کا. جب ہم بھروسہ کرتے ہیں اللہ کے اوپر, بھروسہ کر کے جب کوئی ارادہ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پورا فرما دیتے ہیں, کرنے دینے والی ذات اللہ کی. تو ان سارے دوستوں نے اللہ کے اوپر بھروسہ کر کر اللہ کے گھر کی تعمیر کی, ایک کام کی, اس وقت بنیاد رکھی گئی. آج پتا نہیں اس کو کتنے دن ہو گئے, آج جی 3 سال, اچھا 3 سال ہو گئے, مجھے تو پتا بھی نہیں چل رہا, 3 سال مولانا کہہ رہے بتا رہے, 3 سال کے قریب جو ہے, اچھا 2 سال کے اندر اللہ کا یہ گھر اس جگہ کے اوپر تعمیر, یہاں اللہ کے گھر کو بننا دکھا تھا, اس میں کسی کا کوئی کمال نہیں ہے, نہ مولانا بنیامین کا کمال ہے, نہ مولانا سرار کا کمال ہے, نہ ناصر کا کمال ہے, نہ خاتم کا کمال ہے, یہ تو اللہ نے اس جگہ کو اپنے یہاں چن لیا ہے, اللہ نے اس جگہ کا انتخاب کب لیا تھا, کب کیا تھا, جب حاجی نعیم نے یہاں پر اللہ کے گھر کو تعمیر کروایا, نہیں کہ مولانا بنیامین نے یہاں پر جائے کام کیا, اس وقت یہ اللہ کے یہاں یہ جگہ قبول ہو گئی تھی, ہمارے حاجی نعیم نے اس جگہ کے اوپر اللہ کے گھر کو تعمیر کیا. کہہ سکتے ہو بابا دوستو, قرآن کہتا ہے انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. کہ جو لوگ اللہ کے گھر کی تعمیر کرتے ہیں, انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, اللہ کا اگر وہی تعمیر کرتے ہیں تو اللہ خبروں میں آخرت کے اوپر ایمان رکھتے ہیں, وقام الصلاۃ اور نماز پڑھتے ہیں, وآت الزکاۃ زکات دیتے ہیں, ولم یخش الا اللہ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کرتے ہیں. میرے دوستو بات چل رہی تھی عشق کے اوپر, اور پھر عشق سے بات کہیں کہ کہیں پہنچ گئے, پھر آتے ہیں عشق و مستی کے اصول کے اندر, عشق رسول کے اوپر بات کرتے ہیں, اپنے آپ کو عشق رسول کہتے ہیں, اپنے آپ کو حضور کا
اسے کہتے ہیں عاشق رسول. عاشق رسول اسے کہتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کو اپنا لے ہوئے, جو نبی کی سیرت کو اپنا لے ہوئے, جو نبی کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے. نبی نے جیسا کھایا ہے ویسا کھاوے, نبی نے جیسا پہنا ہے ویسا پہنے, نبی نے جیسے نماز پڑھی ہے ویسی نماز پڑھے, نبی کا جو سونے کا طریقہ ہے اس کے موافق سوئے, نبی کا جو کھانے کا طریقہ ہے اس کے موافق کھاوے, نبی کا جو وضو کا طریقہ ہے اس کے موافق وضو کرے. گویا کہ ہر چیز میں نبی کی نقالی کرے, ہر عمل میں نبی کی نقالی کرے, اسے کہتے ہیں عاشق رسول. ہم نماز پڑھتے ہیں آج, لیکن ہماری نماز کا حال کیا ہے؟ ہماری نماز کا حال تو میرے بھائیوں کی ہے کہ جیسے امام صاحب نے کہا اللہ اکبر اور ہم نے امام صاحب کے پیچھے ہاتھ بھر دیا اللہ اکبر, اب ہمارا دماغ پہنچ گیا ہماری دکان کے اندر کہ کہاں کہاں کتنا حساب باقی. ایک امام صاحب نماز پڑھا رہے تھے, نماز پڑھائی, نماز کے بعد اختلاف ہوا کہ چار رکعت بھی یا تین رکعت. کچھ لوگوں نے کہا چار رکعت بھی, کچھ لوگوں نے کہا تین رکعت. ایک میرے جیسا کمی نم آدمی کمزوری مان والا کھڑا ہو گیا اور پڑھا کرنے مولوی صاحب تم نے تین ہی جگہ کا نماز پڑھا ہے, پر تم کیسے اتنی دلیل کے ساتھ کہتے ہو؟ کہتے ہو مولانا چار رکعت چار رکعتوں کا حساب ہو جاتا تھا, تین ہی رکعتوں کا حساب ہو تو تم نے تین ہی رکعت کھڑا ہے. روزانہ چار رکعت کریں چار رکعت کا بات تین ہی رکعت کا حساب ہو تو تم نے تین ہی پڑھا ہے, کیا ہے ہمارا نماز کا. اب مجھے بتاؤ ہم عاشق رسول کیسے تھے؟ میرے دوستو نماز کا طریقہ کیا ہے؟ نماز کا طریقہ یہ کہ جب ہم اللہ اکبر کہہ کر کون مانگتے ہیں کہ تصور کرے کہ اب ہم اللہ کے سامنے حاضر ہو گئے, اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہیں. اور میرے دوستو وہ کلمات کو جس کا تصور کرے جو نماز کے اندر پڑھے جا رہے ہیں اللہ اکبر, ان کلمات ہم اس تصور کے ساتھ رہیں گے میرے دوستو نماز کی کیفیت تبدیل ہو جائے. کیا کہتے ہیں؟ جیسے اللہ اکبر کہتے ہیں سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالى جدك ولا اله غيرك الحمد لله رب العالمين. تمام تعریف اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہیں, رب العالمین جو عالمین کا رب ہے, الرحمن الرحیم جو رحمان ہے رحیم ہے, مالک یوم الدین جو روز جزا کا مالک ہے. حضرت تشریف لے آئے ہیں, حضرت مولانا مصطفیٰ صاحب دعوت پر کا تم تشریف لے آئے ہیں. بہرحال تشریف رکھے بات کر رہی تھی نماز کی, نماز کو پر بات کر رہے تھے ہم لوگ کہ نماز میں اس تصور کے ساتھ اگر ہم نے سورۃ فاتحہ پڑھ لی کہ جس میں اللہ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کا تصور ہو, اللہ کی رحمت کا تصور ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے معبود ہونے کا تصور ہو, اور اس کے بعد ہمیں کہا جا رہا ہے اور قرآن کہوانا جا اہدنا الصراط المستقیم.
کے راستے پر جب یہ تصور سے ہم نماز پڑھیں گے میرے دوستو سجدے کا لطف کچھ اور ہے صحابہ کرام نے بات کی تعالیٰ علیہ مجمعین کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنے بڑے بڑے کام نمازوں کے ذریعے حل کروا لیا کرتے تھے لیکن آج ہماری نمازوں کا کیا حال ہے بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق نصیب فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو سیوا خشوع وضو کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق نصیب فرما رہے ہیں میرے دوستو وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے آپ لوگوں کے لیے ہمارے لیے خوشی کی بات ہے کہ حضرت مولانا مجتبی صاحب جو میرے برادر بڑے بھائی ہیں اور صوبہ گجرات کی بڑی عظیم لیڈر کا مدرسہ ہدایت الاسلام علی پور کے شیخ الحدیث ہے اور جس اللہ کے گھر میں ہم بیٹھے ہیں اس تعمیر کو حضرت ہی لے کر آئے تھے حضرت ہی کے وسیلے سے یہ تعمیر ہوئے الحمدللہ صبح تقریباً 9 بجے سے گجرات سے چلے اور آپ کو یہ بھی سناؤں کہ صبح 9 بجے سے جو ناشتہ کر کر چلے ہیں تو اب تک چلتے آ رہے ہیں راستے میں گاڑی بھی خراب ہوئی نہ کھانا ہوا نہ پانی ہوئے سیدھا یہاں جو ہے ہمارے پاس جو ہے پہنچ چکے ہیں میں نے کہا کہ شاید مشکلیں کب شاید مولانا نہ پہنچے لیکن شاید ان کے بھی اجلاس کی برکت ہے اور ہمارے کاموں کی اور یہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے بھی اجلاس کی برکت ہے کہ وہ تقریباً 700-800 کلومیٹر کے بعد جو ہے ہمارے درمیان پہنچ چکے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے آنے کو بھی انتہا قبول فرمائے اب اس مسجد کے بارے میں تھوڑی سی بات کر کر کے اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں یہ مسجد یہ اللہ کا گھر الحمدللہ یہ تعمیر ہو چکا اور اس میں بہت سارے لوگوں کا حصہ ہے سب سے پہلے تو ہم اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا اس گھر اس چھوٹی سی بستی کے اندر اس دیہات کے اندر جہاں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا اتنا عالیشان مکان اللہ کا بن گیا اللہ تبارک و تعالیٰ تا قیامت اس کو آباد فرمائے اس کے لیے سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اس کے بعد ہمارے حاجی نعیم صاحب جو انہوں نے پہلی مسجد یہاں پر بنائی تھی اور انہوں نے اس جگہ کو آباد کیا تھا اور انہوں نے جب عبادت خانے کی شکل میں یہ اللہ کا گھر بنایا پھر لوگوں کی اس طرف توجہ ہوئی تو اللہ تبارک ان کا بھی شکر ادا کرتے ہیں انہوں نے اس میں فکریں بھی کی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کے دوستوں کو سب کو صحت عافیت تندرستی نصیب فرمائے اور ہاں دوسری بات ہمارے حاجی نعیم صاحب نے مجھے کئی سالوں سے اس گاؤں کے اندر جو مکتب چلتا ہے ایسا کی طرف سے اس کی تنخواہ بھی ملتی ہے اس سال جو ہے ایسا نے کہا کہ بھائی اس سال جو ہے اس کے مکتب کی تنخواہ ہم مجھے دیں گے یا تو ہم نے مولانا اسرار صاحب کو وکیل بنایا علی صاحب کے پیسے بھی آ گئے ان کے پاس اور جو ہے وہ استاد کی جو ہے تنخواہ بھی انہوں نے شروع کر دی بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے صدقہ جاریہ بنایا علی صاحب سے یہ تمنا ہے کہ ابھی انشاءاللہ اور اس کے اندر مکتب کی تنخواہ میں اضافہ بھی کریں گے انشاءاللہ دوسرا کام جو ہے یہ مسجد کتنے میں تعمیر ہوئی یہ مسجد جو ہے تقریباً 21 لاکھ روپے اس کی تعمیر کے اندر 21.5 لاکھ روپے اس مسجد کی تعمیر میں لگے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جزائے خیر دے ہمارے بلیک بن یو کے کی ہماری خالہ فاطمہ یوسف کٹھاڑیہ جن کی طرف سے اس مسجد کی تعمیر میں تقریباً 13 لاکھ روپے ہم کو موصول ہوئے ہیں انہوں نے اس مسجد کی تعمیر میں 13 لاکھ روپے فاطمہ یوسف صاحبہ نے دیے ہیں دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں صحت عافیت تندرستی نصیب فرمائے ان کی عمر میں برکت نصیب فرمائے اور انہیں اپنے مرحوم شوہر جناب یوسف صاحب کے ارسال ثواب کے لیے کام کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کے وراثت کو ان کے لیے سب کے جاریہ بنا اسی طرح اس مسجد کی تعمیر میں ایک بڑا قصہ ہمارے آجی ایک جو ستار باہوا پردان صاحب ان کے بارے ان کی طرف سے تقریباً 5,50,000 روپے کا جو ہے ان کی طرف سے جو ہے وہ تعاون ملا اسی طرح تقریباً 3.5 لاکھ روپے جو ہے یہ مدرسہ احاطہ نے علاقے کے اندر عوام الناس سے اس سلسلے میں چندہ وصول کیا اور اس طرح پر یہ 21 لاکھ روپے آپ کا اس کا حصہ تھا 13 لاکھ روپے لندن سے آئے 5.5 لاکھ روپے حاجی
اب تو ستار میں بھی ہے اور سارے انتخاب کے علاقے کے لوگوں سے حضرت مولانا اسرار صاحب نے مدرسے کے افراد اور طلبہ کے ساتھ مل کر اس کے لیے چنتا کیا اس طرح اپنے لیے 21 لاکھ 21.5 لاکھ روپے میں ادا کر کر تعمیر ہو گیا اللہ تبارک و تعالی جن لوگوں نے جس اعتبار سے جو حصہ لیا ہے اللہ تبارک و تعالی سب کو قبول فرماوے اللہ سب کی جائز حاجات کو ضرورتوں کو پورا فرماوے بس اسی پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں واہ واہ دعوانا الحمدللہ رب العالمین اب میرے مولانا یحییٰ صاحب سے درخواست